یتی نظر کفی نظر لم یتی نظر کفی نظر یتی نظر کفی نظر مثل تو نقش پیدا جانا یتی نظر کفی نظر لم یتی نظر کفی نظر مثل تو نقش پیدا جانا جگراج کو تاج تورے سر جگراج کو تاج تورے سر ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا ہے تجھ کو شہ دو سرا جانا تم یاتی ندیوں کا پیر در تم یاتی ندیوں کا پیر در مکھ چند بدل شاشانی مکھ چند بدل شاشانی مکھ چنکے لاٹ نورانی مکھ چنکے لاٹ نورانی مکھ چنکے لاٹ نورانی اکمس تاری سلپ سے اکمس تاری مور اکھین مدھری لم یاتی نظر کفی نظر لم یاتی نظر کفی نظر لبا سرخا گے لالے یا من لبا سرخا کھانگے لالے یا چٹے چند موتی لڑیاں لم یاتی نظروں کا پیر لم یاتی نظروں کا پیر در ہر کس کے لب لال سرا دیدا بدل خوش گندہ عتیق یمنی را لبا سرخا گے لالے چیتے دل موتی دیا گڑیاں لم یاتی نظروں کا پیر در لم یاتی نظروں کا پیر در لم یاتی نظروں کا پیر در صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا آنکھوں والوں نے دیکھ کر جانا آنکھوں والوں نے دیکھ کر جانا ماننے والوں نے سن کر مانا حرمان نشانہ وہ جسے یہ ملا نہ وہ یہ آنکھوں والے ہیں آنکھوں والوں نے دیکھا تو کہتے ہیں اس صورت نو میں جانا اس صورت نو میں جانا جانان کے جانے جہانا جانان کے جانے جہانا جانا جب سچ آخا تے رب دی نشانا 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 دیکھو مزاج کیسا مل رہا ہے
کہتے سچے آنکھاں سے رب دی نشان اللہ کی سر تاب قدم شان ہے انسان ہی انسان وہ انسان ہے سچ آنکھاں سے رب دی نشان جس شان تو شان سب بڑے سچ لینا زمینوں سبا تمہارے لیے مکینوں مکا تمہارے لیے چنینوں چنا تمہارے لیے بنے تو جگہ تمہارے لیے رنگ میں سبا تمہارے لیے بدن میں گٹا تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے سچے آنکھاں سے رب دی نشان کس شان سو شان سب بنے آتی نلیوں کبھی نگر آتی نلیوں کبھی نگر پیدا ہو گئے ہائے پیدا ہو گئے آ گئے دنیا میں اب مرنا بھی ہے اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے نہیں آنا کوئی کہے نہ کہے جانا مرنا ہے اور مرنا آسان نہیں مرنا آسان نہیں آئے ہائے اس پہ گفتگو ہو لمبی ہوگی چلے مرنے سے مرنے کے بعد بھی معاملہ ختم تھوڑی ہے پھر قبر ہے قبر کی پہلی رات یا اللہ کرم فرما اعلیٰ حضرت دعا کی یا الہی گورے تیرہ کی جبائے سخت رات ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضا کا ساتھ اور پھر یہاں بھی معاملہ ختم نہیں ہے پتہ نہیں کتنے سال قبر میں رہنا پڑے اے کاش جب ہم قبر سے اٹھائیں اٹھائے جائیں تو اس حالت میں اٹھائے جائیں جو اعلیٰ حضرت دعا کی ہے یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ اچھا قبر سے اٹھنے کے بعد بھی پھر معاملہ ختم نہیں پھر میدان محشر 50,000 سال کا ایک دن صرف سنو نہ سمجھو 50,000 سال کا ایک دن زمین تانبے گی سورج سوا نیزے پر اور پھر پیاس کی شدت پھر نام اعمال حساب کتاب اور پھر پل صراط پل صراط سے گزرنا بڑے ابھی آگے بڑے مرحلے آگے بڑے مرحلے اور ان تمام مراحل سے گزرنے کا طریقہ ہے تو وہ ایک ہی ہے بند کریں اس کو بھائی بند کریں اس کو بند کریں بند کریں اس کو بند کریں یہ شیطان ہے جو بیچ میں آ گیا ہر وہ چیز جو حضور کے ذکر سے توجہ ہٹائے اس کو ہٹاؤ میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ سے سنو ان مراحل سے گزرنے کا ایک ہی طریقہ اور یہ آنکھوں والوں نے کہا طریقہ کیا ہے اے صورت شانہ پیش نظر صورت شانہ پیش نظر رب وقت نزد روز حشر رب وقت نزد روز حشر بچ قبر جد ہو سی گزر سب کھوٹیاں تھی سن سد کھریاں لم یا تین دینوں کا پیدر لم یا تین دینوں کا پیدر لا تین دینوں کا پیدر چودھی کا چاند ہو چودھی کا چاند ہو اور جب چاند کو دیکھے نا تب پڑھنے کا بڑا لطف آتا یہ شعر آلہ کہتے ہیں قلعہ کا بدر فی الوجہ الاجود